अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं शुएब इमाम एक नए इंटरव्यू के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। दोस्तों, आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। आप पिछले 48 साल से इंग्लिश की ट्रेनिंग दे रहे हैं। आपके बारे में ये भी मशहूर है कि आप 2 घंटे में ग्रामर सिखा देते हैं। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मोहतरम प्रोफेसर नवाज़ शहजाद साहब से। सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपने टाइम निकाला हमारे लिए। सर, आप पिछले 48 सालों से इंग्लिश पढ़ा रहे हैं और पूरे पंजाब में आपने मुख्तलिफ़ तरह से ट्रेनिंग्स दी हैं और आपके बारे में ये भी मशहूर है कि आप 2 घंटे में पूरी ग्रामर समझा देते हैं। सर, ये कैसे मुमकिन है? शुएब भाई, ये जो नेमत है ये अल्लाह की दी हुई है और मैंने अपनी पूरी लाइफ में जो सीखा उसको अमली तौर पर एक अमानत समझ के सिखाया भी। जहाँ मुश्किल होती थी गाइडेंस मुझे मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अल्लाह की ज़ात देती रहती थी। फिर ये रिसर्च जो थे आहिस्ता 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 श्रिंक होती गई और फिर वो मुमताज़ मेथड की सूरत में मेरे सामने आ गई। अब मैं वो उसे चूँकि मैनेज कर चुका हूँ, बड़ी आसानी से मैं उसे डिलीवर भी कर लेता हूँ। बल्कि ना मैं डिलीवर कर सकता हूँ बल्कि मेरे जो शागिर्द हैं जो मुझसे सीखते हैं उन्हें उस दिन चैन नहीं आता जब तक वो सीखी हुई बात दूसरे को न सिखा लें। तो यही मेरे लिए एजाज़ है और ये मैं इसे कोई बेचने वाली चीज़ नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में सिर्फ उतनी देर तक मेरी ज़िंदगी जब तक बांटता रहूँगा, जब ये मुकम्मल हो जाएगा, बांट दिया जाएगा, तब मेरा भी काम मुकम्मल हो जाएगा। सर, वो कौन सी टेक्निक्स हैं आप जिनको इस्तेमाल करते हैं और उसके ज़रिए आप 2 घंटे में अपने तलबा को ग्रामर समझा देते हैं? लोग जो हैं वो देखना चाहते हैं कि आपने अमली तौर पे क्या कुछ किया हुआ है। तो अमली तौर पे जब आप कोई चीज़ किसी के सामने बयान करते हैं या उसे समझाने की कोशिश करते हैं, उसी की ज़िंदगी से निकाल कर समझा लेते हैं, तो फिर लोग उसे एंजॉय करते हैं और बड़ा वो ना सिर्फ एंजॉय करते हैं बल्कि शुक्रगुज़ार भी होते हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक मिसाल दे दूँ। ज़रूर सर। सिंस फार सिखाते हैं, सिंस फार का इस्तेमाल मेरा ख्याल 90% टीचर पाकिस्तान में ये सिंस फार नहीं सिखाते, वो टेंसेस ही छोड़ देते हैं। मेरे हाथ लग गया तो मैं जब सिखाता हूँ तो मैं सामने जो बच्चा बैठा होता है उसे कहता हूँ, यार या आपके हाथ में क्या है? वो कहता है जी स्केल है। मैंने इससे क्या करते हो? कहते हैं मैं इससे सर फरमाइश करता हूँ। तो मैंने फिर कहता है ये घड़ी दिखाता हूँ। उसके मैं ये मेरे पास एक वॉच है, ये क्या बताती है? कहता टाइम। मैंने जो बारीक सुई है वो क्या बताती? वो कहती सेकंड। मैंने उससे जो मोटी है वो कहता वो मिनट। मैं उससे जो मोटी कहते घंटा। फिर मैं घंटे से फिर मैं खुद बता देता हूँ, घंटे से बड़ा ना दिन होता है और दिन से बड़ा हफ्ता होता है और हफ्ते से बड़ा महीना होता है, महीने से बड़ा साल होता है, साल से बड़ी सदी होती है। तो ये 8 हो गया। अंग्रेज़ ने अंग्रेज़ी को 8 में बड़ा तकसीम किया हुआ है। लोग दोबारा सवाल करने पे तो कोई परेशानी नहीं है। मैंने कहा तो सबसे छोटा क्या था? वो कहते सेकंड। मैं फिर कहता हूँ फिर। ये जो फिर है ये टीचिंग में एक बड़ा अहम हिस्सा है कि मैं फिर कह के उसे मौका देता हूँ कि आप रिकॉल कर लो। वो कहता है मिनट, फिर घंटा, फिर दिन, फिर हफ्ता, फिर महीना, फिर साल, फिर सदी। आगे मैं अगर इन 8 में से कोई आ जाए और उसके साथ गिनती होए, काउंटिंग होए, तो सेक अंग्रेज़ी फार लगाएं, ना आए तो सेक अंग्रेज़ी सिंस लगाएं। अब जो टीचर है वो तो फिर लाजमी है कि उसमें से कोई चीज़ निकालता है। तो मैंने इसे समझ रखा है कि 99% मैंने सिखा लिया, 1% बच्चा खुद भी स्ट्रगल करके सीख सकता है। बिल्कुल ठीक। सर, अपनी किताब मुमताज़ मेथड के बारे में हमें थोड़ा सा बताइएगा। मुमताज़ मेथड एक बुक है जिसमें अवाइल से लेके ABC से लेके यानी अल्फ़ाबेट से लेके मैंने वो वांट और या कॉम्प्लिकेटेड जो सेंटेंसेस है वहाँ तक मैंने इसको प्लान किया हुआ है। तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं ना प्लेट में डाल के अपनी कौम को दे के जाऊँ और अल्हम्दुलिल्लाह उसके रिज़ल्ट बहुत ही खूबसूरत हैं। पूरे पंजाब में जिन लोगों ने मेरे से ट्रेनिंग ली हुई है वो लोग मुझे भूल नहीं सकते। मैं पहले कह देता हूँ, लेक्चर से पहले कह देता हूँ कि आप मरने तक मुझे भूलेंगे नहीं, जो सर्विस मैं आपके लिए करके जा रहा हूँ।
تو میری خواہش ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے، اور اسی بنا پر میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا، آپ گورنمنٹ جاب کرتے تھے اور آپ 18ویں گریڈ میں جانے والے تھے، 18ویں گریڈ میں آپ جانے والے تھے، لیکن پھر آپ نے استعفیٰ دے دیا۔ جی اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ ایک دوست تھے جنہوں نے مجھے کہا کہ آپ چھوٹے دائرے میں ہیں، آپ کی ضرورت بڑے دائرے میں ہے پاکستان میں۔ تو جو اسکول ہے وہ چھوٹا دائرہ ہوتا ہے، جو پاکستان ہے وہ تو بڑا دائرہ تھا۔ تو میں نے بھی محسوس کیا کہ یہ جھوٹ نہیں بول رہا، یہ اس نے مجھے آبزرو کیا ہوا ہے، مجھے کر لینا چاہیے۔ پھر میں نے وہ اپلائی کر دیا، اور ریٹائرمنٹ کے بعد پھر راستے کھل گئے۔ پھر ہزاروں لوگوں نے میرے سے فائدہ اٹھایا۔ اگر میں اس وقت وہ رسک نہ لیتا، رزق تو میرے رب نے پرندوں کو بھی دیتا ہے اور مجھے بھی دے دیتا ہے، میں اس کے بارے میں خوف زدہ نہیں ہوں۔ کہ آج بھی میں مختصر سا کھاتا ہوں، اور آج سے 40 سال پہلے بھی یہ پینٹ میں پہنتا تھا، آج بھی پہن رہا ہوں۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی ریسرچ رہی ہے، آپ نے پورے دورے کیے ہیں، کافی سارے شہروں کی ٹریننگز دی ہیں، کیا وجہ ہے کہ لوگ انگلش نہیں بول پاتے صحیح طریقے سے فلوئنٹلی؟ اس کی وجہ جو ہے یہ جو لیٹسٹ جو ہمارے پاس جو آیا ہے، سلیبس آیا ہے، پہلی تو بات ہے کہ ہم جو پڑھا رہے تھے پہلے، وہ سب سے بڑی وجہ وہ پڑھانے کا طریقہ ہی تھا، یا وہ نالج نہیں تھا جو اب ہمارے پاس پرائمری لیول پہ کتابوں میں ہے۔ اور جو آ گیا ہے اس کے بارے میں بھی ہمارے ٹیچروں کے پاس ٹریننگ نہیں ہے۔ میں ٹیچر کو قصوروار نہیں سمجھتا اپنی لائف میں۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ٹیچر کو آپ سکھا دیں تو وہ آگے سکھائے گا نا، آپ نے ٹیچر کو سکھایا نہیں تو آپ کیسے؟ میرا اکثر یہ جملہ میں ڈیوٹی ٹائم میں بھی کہا کرتا تھا کہ جو گورنمنٹ ہے اس کے جو لوگ ٹریننگ دینے والے ہیں وہ فیئر نہیں ہیں، وہ شوق سے ٹریننگ، ایمان سے ٹریننگ نہیں دیتے، شوق سے ٹریننگ نہیں دیتے، وقت کٹی کرتے ہیں۔ کہتے مجھے یاد ہے آج بھی، ایک ممتاز شاہ صاحب تھے ڈی ایس جی میں، تو انہوں نے کہا تھا کہ شہزاد صاحب چل رہا ہے سلسلہ، چلنے دے۔ تو میری بیٹی اس وقت ساتھ تھی، تو میں نے اپنی بیٹی سے کہا تھا بیٹے آپ گواہ ہیں نا، میں نے انہیں کہہ دیا کہ آپ میرے سے لے سکتے ہیں، انہوں نے خود نہیں لیا۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ سر، آپ کا جناب قاسم علی شاہ صاحب کے ساتھ کافی پرانا تعلق ہے۔ جی جی جی، اس کے بارے میں کچھ بتائیں گے ہمیں؟ کیا رائے رکھتے ہیں آپ شاہ صاحب کے کام کے بارے میں؟ شاہ صاحب جو ہیں وہ تو بہت بڑے مشن پہ چلے گئے، اور فطرت خود کرتی ہے لالا کی حنا بندی۔ اور مجھے تو پہلے ہی پتہ تھا شروع میں ہی، جب یہ پرندوں کی طرح اور کبھی کسی گھونسلے میں کبھی کسی گھونسلے پہ، جہاں بھی انہیں موقع ملتا کہ یہاں کوئی نئی چیز ہے تو وہاں پہنچ جاتے۔ اور وہ جو جستجو تھی اللہ نے ایک نعمت کے طور پر دی ہوئی تھی، اور میری دعا بھی ہے کہ اللہ انہیں اور عزت عظمت دے۔ اللہ نے اس زبان میں اثر بھی پیدا کیا ہوا ہے، اور اسی اثر کی بنیاد پر ہی لوگ جو ہے وہ، میں یہ کتاب لے کے آیا ہوں اسی اثر کی بنیاد۔ جی بالکل، ہم اس کی پکچرز بالکل، مجھے بھی اثر ہو گیا نا شاہ صاحب کا۔ انہوں نے ایک لیکچر میں کہا تھا کہ جب کسی کے ہاں جاؤ تو خالی ہاتھ نہ جاؤ۔ تو میں کتاب لے کے آ گیا ہوں کہ میری زندگی میں یہ جائیداد ہے تو میں یہ گفٹ کرتا ہوں۔ تو یہ شاہ صاحب کی سروسز جو ہیں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی، اور فطرت جو ہے وہ، اللہ کی ذات جو ہے وہ ایسے لوگوں کو ہمیشہ اپنے قریب رکھتی ہے۔ میں نے شاید آپ سے پہلے بھی یہ بات کر چاہا ہوں کہ یہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ بائی چانس نہیں ہوتے، بائی چوائس ہوتے ہیں۔ اللہ چن کے ایسے لوگوں کو لگاتا ہے، اور پھر ان کو اس میں امبریلے میں رکھتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، شاہ صاحب اکیلے نہیں پھر رہے ہوتے، رب نے چھتری بھی اوپر رکھی ہوتی ہے کہ یہاں یہ ادھر ادھر نہیں ہوئے گا۔ جہاں بھی کوئی ایسی ہوئے گی بات، وہ ذات اسی وقت پکڑ لیتی ہے، نہیں نہیں یہ نہیں، ادھر جانا ہے، خود ہی رہنمائی کرتی ہے پھر۔ تو شاہ صاحب کی پرسنالٹی ایک پاکستان میں جو لرنر لوگ ہیں، سیکھنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ لوگ نئی نئی باتیں ان سے سیکھتے ہیں، نالج میں اضافہ، اپنا عملی لائف میں بھی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور اس وقت جو ہے یہ بڑا ضروری ہے کہ لوگوں کو کریکٹر دیا جائے، اور شاہ صاحب کریکٹر دینے میں ماہر ہیں۔ یہ گاڈ گفٹڈ چیز ہے جس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ بہت بہت اس کائنات میں کوئی شخص نہیں ہے جو شاہ صاحب کا مقابلہ کرے، کیونکہ جو ابیلٹی ان کے پاس ہے کسی دوسرے کے پاس ہے ہی نہیں ہے۔
بالکل ایسے. بہت بہت شکریہ سر آپ کی تشریف آوری کا، آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے. میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین جو سمجھنا چاہ رہے تھے انگلش کی ڈیپتھ کو، ان کے لیے یہ انتہائی مفید ثابت ہوا ہوگا انٹرویو. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ان کی کتاب ممتاز میتھڈ پرچیز کر کے مزید اس کو بہتر طریقے سے سمجھ بھی سکتے ہیں. انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.